الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد المرسلين وجيد الأنبياء سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه نجوم الهدى وكافة الأولياء الكرام والعلماء الفخام ذوي الاهتداء لا سيما قطب الأقطاب غوث الأغواص سيدنا ومولانا الغوث الأعظم الجيلاني غوث البراء وعلى خاتم المحدثين والفقهاء سيدنا ومولانا المجدد الأعظم الإمام أحمد رضا وابنه الكريم الأكرم سيدي وجيدي ومرشدي وزخري ليومي وغدي قطب العالم المولى المفتي الأعظم مصطفى رضا وعلينا معهم إلى يوم الجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم درود پاک کا نذرانہ پیش کریں صلی اللہ تعالی علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ اجمعین مبارک وسلم دائما ابدا اس لڑکے کو زیادہ بھوک لگ رہی ہے صبر کرو تھوڑی دیر صبر کرو کچھ آواز نکل سکتی ہے تمہاری نہیں نکل سکتی ہے ذرا زور سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اور زور سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ایک بار اور بلند آواز سے سبحان اللہ تم لوگ تو کھا چکے ہو تم نہیں بولو گے درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ و صحبہ و ازواجہ و بارک و سلم دائماً ابدا کون کہتا ہے دور رہتے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک اللہ پاک فرماتا ہے ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم یعنی نبی مومنوں کی جان سے بھی زیادہ قریب ہیں بے شک سبحان اللہ کون کہتا ہے دور رہے سبحان اللہ سبحان اللہ بن کے آنکھوں اے پھر کھانے جا رہے ہو اے تھوڑی دیر رک جاؤ تو آدھا گھنٹہ بس ادھر آ لوٹ کے ادھر آؤ چلو اب تھوڑی دیر کے لیے کھانا موقف کرو آؤ آ جاؤ آ جاؤ کھانا کھلانے والے بھی آ جائے ادھر سب لوگ سن لو تھوڑی رنگ میں بھنگ مت کرو آ جاؤ ادھر قریب میں آ کے بیٹھو ادھر پیچھے مت جاؤ کون کہتا ہے دور رہتے ہیں بن کے آنکھوں میں نور رہتے ہیں کیا ہوا دور گر
مدینہ ہے سبحان اللہ بے شک ہوا دور گر مدینہ ہے کیا ہوا دور گر مدینہ ہے میرے دل میں حضور بے شک سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم بے شک سبحان اللہ میرے دل میں حضور رہتے ہیں بن کے آنکھوں میں نور رہتے قل بفضل اللہ و برحمته فبذلك فلیفرحو بے شک سبحان اللہ اے میرے پیارے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل پر اور اس کی رحمت پر میرے بندے خوب خوشی منائیں بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ خوب خوشی منائیں اللہ کے فضل پر اور اس کی رحمت پر ظاہر بات ہے کہ اللہ نے خوشی منانے کا حکم فضل اور رحمت پر دیا کہ خوشی منائیں اب میں فرقے وہابیہ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ وہ یہ بتائیں جی بے شک کہ حضور اللہ کا فضل ہے یا نہیں بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ وہ اللہ کا فضل ہے یا نہیں اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ بتائیں وہ کہ حضور اللہ کی رحمت ہے یا نہیں جی بے شک سبحان اللہ قرآن پاک فرماتا ہے وما ارسلناك الا رحمة للعالمين سبحان اللہ سبحان اللہ واہ ارے ہاتھ اٹھا کر بولیے سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ یعنی اے پیارے حبیب ہم نے تمہیں نہ بھیجا مگر رحمت سارے جہانوں کے لیے بہت خوب مصطفیٰ سارے جہانوں کے لیے رحمت ہیں تو اگر یہ کہے ملا جی کہ حضور رحمت نہیں ہے تب تو زندہ کافر بے شک سبحان اللہ ماشاءاللہ زندہ کافر اگر یہ کہے کہ مصطفیٰ اللہ کی رحمت نہیں ہے تو زندہ کافر اور اگر یہ کہے کہ وہ رحمت ہے تو پھر خوشی منانا چاہیے واہ بے شک سبحان اللہ زندہ باد کلیئر بات ہے تو پھر خوشی منانا چاہیے اب عید میلاد پر خوشی منانا یہ حکم خدا کی تعمیل ہے بے شک سبحان اللہ جلوس عید میلاد نکالنا یہ حکم خدا کی تعمیل ہے کہ رحمت پر اور فضل الہی پر ہم خوشی منا رہے ہیں واہ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ ہندوستان سے انگریز کو جب بھگایا گیا اور 15 اگست کو ہندوستان آزاد ہوا تو کوئی فرقہ ایسا ہے چاہے وہ ادھر والا ہو یا ادھر والا ہو ہے کوئی فرقہ ایسا جو خوشی نہ مناتا ہو 15 اگست کو جھنڈے نکلتے ہیں کہ نہیں ارے بولو نا یار ابے یہ لڑکا گونگے کا گڑ کھا کے بیٹھا ہے کیا نکلتے ہیں جھنڈے کے نہیں بولو اب ملا جی ایک کہہ کے دکھا دیں ایک پرچہ چھاپ دیں کہ جھنڈے نکالنا شرک ہے بدعت ہے نکال لیں 15 اگست سے پہلے کہ صاحب جھنڈے نکالنا شریعت کے خلاف ہے اسی دن ملا جی کے ہاتھوں میں ہتھ کڑی اور پیروں میں بیڑی پڑ جائیں جی بے شک جاؤ جیل ملا جی جاؤ جیل تو جو 15 اگست کے جھنڈوں کی مخالفت کرے وہ جیل جائے اور جو مصطفیٰ کی عید میلاد کے جھنڈوں
عبادتوں کو منع کرے وہ جہنم میں جائے۔ واہ بے شک، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم، حضور مناظر اہل سنت۔ واہ بے شک، سبحان اللہ۔ اب زیادہ تفصیل نہیں کروں گا، ویسے اب ان کی ہمت نہیں ہے کہ یہ اٹھ سکیں، کیونکہ بیان ہی اس محبوب کا ہے۔ اندر والے باہر آ جاؤ، اندر والے باہر، اس لیے کہ ان میں کوئی پردہ نشین نہیں ہے جو اندر رہے، سب اندر باہر بیٹھو۔ دل لگ رہا ہے کہ نہیں؟ ارے بولو، لگ رہا ہے کہ نہیں؟ جی جی جی، مہان ہستی ہو۔ اب دیکھیے آپ، الحمدللہ سنیوں کے جہاں بھی ہوں، جہاں بھی ہوں، سنیوں کی چھتوں پہ جھنڈے لہراتے ہیں عید میلاد، روشنی ہوتی ہے عید میلاد کی شب میں۔ بولو، شب عید میلاد میں ہوتی ہے روشنی۔ اور اس رات آپ غور کیجئے گا کہ جتنے بھابھی ہیں ان کی گھروں میں الو بولتا ہے، الو بولتا ہے۔ اب کے جب آئے گا تم آ جانا جھنڈے لگوانے۔ تو تاریکی پہ تاریکی چھائی رہتی ہے ان کے گھروں میں۔ قرآن پاک نے فرمایا ظلمات بعضها فوق بعض، کہ یہ بعض کے اوپر بعض ظلمتیں، تاریکیاں ہی تاریکیاں ہیں، اس لیے کہ تاریکی ظلمت اور نور میں بیر ہے، ظلمت اور نور میں 36 کا آنکڑا ہے، ظلمت اور نور میں تصادم ہے، تخالف ہے، جہاں نور ہوگا وہاں ظلمت نہیں ہوگی۔ بے شک، سبحان اللہ، جہاں ظلمت ہوگی وہاں نور نہیں ہوگا۔ تو مصطفیٰ شب ولادت میں تشریف لائے صبح صادق کے وقت، تو قرآن نے اعلان فرمایا قد جاءکم من اللہ نور۔ بے شک، سبحان اللہ، تمہارے پاس اللہ پاک کی طرف سے نور آ گیا، اور جب نور آ گیا تو ظلمت کافور ہو گئی۔ بے شک، سبحان اللہ، یہ فیصلہ خود ہی دنیا کر لیتی ہے کہ نور کہاں ہے اور ظلمت کہاں ہے۔ اور جب شب ولادت میں سنی مسلمانوں کے گھروں میں بجلی کے قمقمے جلتے ہیں تو نور ہی نور نظر آتا ہے، روشنی ہی روشنی نظر آتی ہے، اور ساری ظلمت سمٹ کے انہی کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ واہ، بے شک، گھر گھیر لیتی ہے۔ اے میرے عزیزوں، تو یہ اللہ کا فضل ہے مصطفیٰ، اللہ کی رحمت ہے مصطفیٰ، اللہ کی نعمت ہے مصطفیٰ۔ اور قرآن فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو، نعمتوں کو ظاہر کرو، اور نعمتوں کو جب ظاہر کرو گے اور اس کا شکر ادا کرو گے تو اللہ پاک نے فرمایا وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ پاک تمہاری نعمت اور بڑھا دے گا۔ بے شک، سبحان اللہ، نعمت بڑھائے گا۔ توجہ ہے، نعمت بڑھائے گا اللہ پاک۔ اب نعمت ہے، سب سے بڑی نعمت کائنات میں، سب سے بڑی کوئی نعمت ہے تو وہ مصطفیٰ کی ذات پاک ہے، سب سے بڑی رحمت ہے تو مصطفیٰ کی ذات پاک ہے، خدا کا سب سے بڑا فضل ہے تو مصطفیٰ کی ذات ہے۔ مصطفیٰ جانے نعمت ہے، مصطفیٰ کانے نعمت ہیں، مصطفیٰ جانے معرفت ہیں، مصطفیٰ کانے حقیقت ہیں۔ مصطفیٰ نہ ملتے تو ہرگز ہرگز خدا بھی نہ ملے۔ واہ بے شک، سبحان اللہ، ایسی بڑی نعمت ہے، انہی کے صدقے میں ساری کائنات ہے۔ جبھی تو سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت نے کائنات کو دیکھا اور مصطفیٰ کی ذات کو دیکھا، تو اللہ پاک نے فرمایا حدیث قدسی میں لولا کا لما خلقت الافلاک۔
بے شک سبحان اللہ. اگر تم نہ ہوتے تو میں آسمانوں کو پیدا نہ فرماتا, بے شک آسمانوں کی تدویروں اور گھیروں کو پیدا نہ فرماتا. لولا کلمہ خلقت الارضین, اگر تم نہ ہوتے تو میں زمینوں کو پیدا نہ فرماتا. لولا کلمہ خلقت الدنیا, اگر تم نہ ہوتے تو میں دنیا کو پیدا, زور سے بولو, دنیا کو پیدا نہ فرماتا. عرش و فرش سب مصطفیٰ کے صدقے میں, شمس و قمر مصطفیٰ کے صدقے میں, بحر و بر مصطفیٰ کے صدقے میں, خشک و تر مصطفیٰ کے صدقے میں, لال و گوہر مصطفیٰ کے صدقے میں, سبحان اللہ نہیں بولو گے, سیم و زر مصطفیٰ کے صدقے میں, یہ شخص کی ہار جنوب و شمال مشرق و مغرب تخت و فوق یہ سب مصطفیٰ کے صدقے میں. تو اعلیٰ حضرت نے یہ سارے حقائق جب پیش نظر رکھے تو بریلی شریف سے پکار اٹھے, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, بے شک سبحان اللہ, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, ارے جان ہے وہ جہان کی, جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان, بے شک. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, فیضان حضور مفتی اعظم, حضور مناظر اہل سنت, حضور مناظر اہل سنت. جہان کی جان ہے تو جہان ہے, عرش کی عقل تنگ ہے, چرخ میں آسمان ہے, جانے مراد اب کدھر, ہائے تیرا مکان ہے, خوف نہ رکھ رضا ذرا, تو تو ہے عبد مصطفیٰ, خوف نہ رکھ رضا ذرا, تو تو ہے عبد مصطفیٰ, تیرے لیے امان ہے, تیرے لیے امان ہے. جی جی جی, تو حضور تشریف لائے, نور ہی نور پھیل گیا ساری کائنات میں, اور جب نور پھیلا تو اللہ پاک نے یہ انتظام فرما دیا کہ میرے حبیب کی آمد پر کوئی جھنڈے لگانے والا نہیں ہے. اس وقت کون جھنڈے لگاتا؟ ابو جہل لگاتا, ابو لہب لگاتا, عتبہ شیبہ لگاتے, یہ تواغیت لگاتے جھنڈے, تو یہ جھنڈے لگانے والا کوئی نہیں. اللہ پاک نے حکم دیا, اے جبریل سید الملائکہ میں نے تمہیں بنایا ہے, اور وہ سید المرسلین والانبیاء تشریف لے رہے ہیں, لہذا ان کی آمد پر جھنڈے تم لگاؤ. حضرت آمنہ نے وہ جھنڈے گڑے ہوئے دیکھے, فرماتی ہیں پرائی تو سلاست اعلام مضروبات, میں نے تین جھنڈے گڑے ہوئے دیکھے, بے شک سبحان اللہ, تین جھنڈے گڑے ہوئے دیکھے, علما بالمشرق وعلما بالمغرب وعلما بظهر الكعبہ, ایک جھنڈا میں نے پورب کی انتہا میں گڑا دیکھا, ایک پچھم کی انتہا میں گڑا دیکھا, اور ایک تو کعبے کی چھت پہ گڑا ہوا. بے شک سبحان اللہ, مختصر کر دوں, طبیعت ٹھیک ہو رہی ہے, سبحان اللہ, بولو نا تڑپ کے بولو سبحان اللہ. اب یہ تین جھنڈے, ایک مشرق ایک مغرب اور ایک کعبے کی چھت پہ جو گاڑے, وہ کس نے گاڑے؟ جبریل امین نے گاڑے. کس کے حکم سے گاڑے؟ خدا کے حکم سے گاڑے. اب اگر ناجائز ہوتا یہ کام تو خدا کبھی ناجائز کام کا حکم نہیں دیتا, بے شک سبحان اللہ, جبریل وہ معصوم ہے, کبھی ناجائز کام نہیں کرتے. تو پتا یہ چلا کہ ولادت مصطفیٰ کے ٹائم جھنڈے لگانا یہ سنت جبریل بھی ہے اور سنت خدا بھی ہے, بے شک سبحان اللہ, خدا کی سنت قولی ہے, جبریل کی سنت فعلی. بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا,
اب یہ تین جھنڈے حضرت آمینہ نے جو دیکھے تو یہ ذرا غور کیجئے، ایک مشرق میں ایک مغرب میں، ایک کعبے کی چھت پر، تو مشرق کی انتہا میں اور مغرب کی انتہا میں یہ حضرت آمینہ نے خود دیکھے، تو یہاں سے یہ پتا چلا کہ حضرت آمینہ کی نظر مشرق پر بھی تھی اور مغرب پر بھی تھی۔ ارے جن کی مادر کا یہ عالم ہے، اس مادر کے پسر کا کیا عالم، پورے نظر کی نظر کا کیا عالم ہوگا؟ بتاؤ پھر کون سی شے ہے جو کائنات میں مصطفیٰ سے چھپ گئی ہو؟ جبھی تو اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا۔ واہ بے شک، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم، حضور مناظر اہل سنت، سرزمین جوکھن پور، نعرے تکبیر۔ تھکن نہیں ہو رہی مجھے ایسی؟ ارے چھوڑو، سننا چاہ رہے ہیں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم، حضور مناظر اہل سنت، حضور مناظر اہل سنت۔ بے شک سبحان، اصل میں حضور کی ولادت کے ذکر سے برکت اور رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اسی لیے چونکہ یہ اپنا مل ہے، اس کا سال آغاز ہے، کاروباری آغاز ہے، اور یہ کاروباری لوگ سب بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم نے سوچا کہ وہی کام کیا جائے کہ جس میں رحمتوں کا نزول ہو جائے، برکتوں کا نزول ہو جائے۔ سال بھر تک برکت رہتی ہے۔ ہمزاد میں اللہ کی رحمت تمہارے ساتھ ساتھ، تو یہ جھنڈے کی بات ہو گئی۔ روشنی کتنی کی گئی تھی حضور کی تشریف آوری پر، وہ حضرت آمینہ فرماتی ہیں، رأیت النجوم کأنها تساقط، او کما قالت رضی اللہ تعالی عنہا، فرماتی ہے کہ میں نے اس رات آسمانوں کے تاروں کو دیکھا، ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ گر جائیں گے، اتنے آسمان کے تارے قریب آ گئے، آسمان کے تارے نزدیک آ گئے، رہے تم نجوم تدنو من الارض، زمین سے قریب آ گئے، گویا کہ وہ گر جائیں گے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ تارے جب نزدیک آ جائیں زمین سے تو کتنی روشنی ہوگی، عالم منور ہو گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پھر بھیجا کب اللہ پاک نے مصطفیٰ کو؟ صبح صادق کے وقت، جب رات جاتی ہے اور دن آتا ہے، دن میں نہیں بھیجا، دن میں نہیں بھیجا، رات میں نہیں بھیجا، دونوں کے ملاپ میں حضور کو بھیجا۔ اگر رات میں بھیجتا اللہ پاک تو دن برکت مصطفیٰ سے محروم رہ جائے، آمد مصطفیٰ کی برکت سے دن محروم رہتا، اور دن میں بھیجتا تو رات محروم رہتی، تو ایسے ٹائم بھیجا کہ رات جا رہی ہے اور دن آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب ملا جی اس نقطے پہ نقطی رکھیں گے، نکتی رکھیں گے، وہ نکتی کیا ہو؟ بولے صاحب جب دونوں کو فیض دینا تھا تو صبح کے وقت کی کیا بات تھی، مغرب کے وقت ہو سکتا تھا ایسا؟ وہ بھی ملاپ کا وقت ہے، دن اور رات کے، اس ٹائم کیوں نہیں بھیجا؟ ہم نے کہا ملا جی مت ماری گئی ہے، تم یہ تو دیکھو کہ آنے والا نور ہے، تو اس بات کی طرف اشارہ ہو گیا کہ رات ایسے ٹائم پہ نہیں بھیجا جا رہا ہے کہ مصطفیٰ آئے تو اس کے بعد رات آئے، بلکہ ایسے ٹائم بھیجا جا رہا ہے کہ مصطفیٰ آئے تو دل پھیل جائے۔ بے شک، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت
مسل کے اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم بے شک سبحان اللہ جالا پھیل گیا پتہ لگ گیا خدا پاک نے اشارہ فرما دیا میرے بھیجنے کو دیکھ لو کس ٹائم بھیج رہا ہوں اس ٹائم سے سمجھ جاؤ کہ اب ظلمت جانے والی ہے اور نور پھیلنے والا ہے اجالا پھیلنے والا ہے یہی تو بات ہے کہ نکل کر حسن کی چلمن سے نور بے مثال آیا میں کنجوسی کر رہے ہو نکل کر حسن کی چلمن سے نور بے مثال آیا مٹی تاریکیاں جب آمنہ بی بی کا لالا بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ مٹی تاریکیاں جب آمنہ بی بی کا لالا یہ روشنی ہو گئی اب دنیا کے سارے جنریٹر ساری لائٹنگ اکٹھی کر لو بلکہ دنیا میں پھیلا دو تو وہ روشنی نہیں ہو سکتی جو تاروں نے کی تھی وہ نہیں ہو سکتی حضرات یہ روشنی کی بات ہو گئی اب آئے مصطفیٰ کی شان سے عرب میں قحط پڑا ہوا تھا جانوروں کا یہ حال تھا کہ ان کی کھال ہڈیوں سے چپک گئی گوشت بیچ سے غائب ہو گیا کتنے کتنے دوسرے جانور مر گئے بھوک اور پیاس سے اور لوگ بھی مرے بھوک اور پیاس سے جانوروں کو کاٹے تو کھائیں کیا کھال اور ہڈی کے سوا کھائی کیا مگر وارشان مصطفیٰ جب تشریف لائے تو اللہ کا کرم ایسا ہوا کہ جتنے جانور تھے عرب کے وہ گوشت سے بھر گئے گوشت سے بھر گئے گوشت سے بھر گئے اور اتنا بھر گئے کہ اس رات اس سال کو عام الفتح کہنے لگے پھٹن والا سال تو پہلے تو وہ پھٹ رہی تھی زمین شدت قحط سے اور اب تو یہ عالم کے گوشت سے جانوروں کی کھال پھٹنے لگی سبحان اللہ سبحان اللہ اور عالم یہ تھا اب ذرا دیکھیے ہریالی کا کیا عالم خشک سالی تھی اور جب مصطفیٰ تشریف لائے تو وہ سوکھے ہوئے درخت جو جنگل میں کھڑے ہوئے تھے جن کی ٹہنیاں بھی گر گئی تھی مگر قربان جائیے جس رات مصطفیٰ تشریف لائے وہ سارے سوکھے درخت ہرے ہو گئے نہ صرف ہرے ہوئے بلکہ پھلدار بھی ہو گئے سبحان اللہ تو یہاں سے یہ پتا چلا کہ میرے مصطفیٰ دنیا میں جو تشریف لائے تھے تو عالم کو کھلاتے اور پلاتے تشریف لائے بے شک نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم شمشیر اعلی حضرت سلطان المناظرین اسی لیے ہمارے پیر و مرشد قطب عالم سرکار مفتی اعظم علیہ رحمت و رضوان پکار اٹھے کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا سبحان اللہ کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانا جی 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 تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانا تو ماہ نبوت ہے تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا حضور تشریف لائے حضرت آمنہ کے پاس حوریں آتی رہیں مجدہ سنانے کے لیے حضرت آسیہ حضرت حاجرہ حضرت مریم یہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں وہ آتی رہی مجدہ سنانے کے لیے
اور حضرت آمینہ فرماتی ہیں کہ میرا لال جب تشریف لایا تو مجھے جس طرح عورتوں کو تکلیف ہوتی ہے مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوئی. ارے تکلیف کیسی ہوتی کہ مصطفیٰ تو تکلیف دور فرمانے والا. بے شک سبحان اللہ. اور فرماتی ہے جس طرح اور عورتوں کو ولادت کے وقت ناپاکی باہر آتی ہے میرا لال تشریف لایا تو اس طرح سے کوئی چیز نہیں تھی وہ پاک تھا اور پاکی کے ساتھ آیا اور مجھے بھی پاک ہی رکھا. سبحان اللہ. یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے نقطہ بیان فرمایا کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا میں جب تشریف لائے تو وہ فرماتے ہیں میل سے کس درجہ سفرا ہے وہ پتلا نور کا. میل سے کس درجہ سفرا ہے وہ پتلا نور کا ہے گلے میں آج تک ہے گلے میں آج تک کورا ہی کرتا نور کا. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد. یاد رکھنا حضور تشریف لائے تو یہ ملا جی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کی ماں بھی مشرکہ تھی ان کے باپ بھی مشرک تھے. معاذ اللہ کافر تھے. حضرت عبداللہ کو حضرت عبدالمطلب کو کافر جانتے ہیں. بولے یہ کافر تھے مشرک تھے ان کی ماں مشرکہ تھی. معاذ اللہ اسی لیے ان کو ایمان نصیب نہیں ہوا ہے. سنو حضور کے آبا و اجداد کو مشرک قرار دیتے ہیں لیکن اعلی حضرت امام اہل سنت ہی نہیں جمہور علماء اہل سنت کا یہ فتویٰ ہے کہ حضرت آدم سے لے کر نسل در نسل حضرت عبداللہ تک اور حضرت حوا سے لے کے حضرت آمنہ تک کوئی مرد مشرک نہیں ہوا کوئی کافر نہیں ہوا اور کوئی ایسے ناپاک گناہ میں مبتلا نہیں ہوا کہ جس سے لوگ زنا جیسی چیز میں کوئی حضور کے آبا و اجداد میں کوئی ایسا نہیں ہوا. حضور کی ماؤں میں دادیوں میں کوئی بھی ایسا نہیں ہوا. قرآن پاک فرماتا ہے وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. سبحان اللہ. بولو زور سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اے محبوب خدا تمہیں دیکھتا رہا کہ تم سجدہ کرنے والوں میں کیسے پلٹ رہے تھے. سجدہ کرنے والوں میں آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے یعنی تمہارے باپ دادا جتنے تھے وہ سب سجدہ کرنے والے تھے. ملا جی سے کوئی پوچھے جو خدا کو سجدہ کرے وہ مشرک کیسے تم نے کہا. جی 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 بے شک. میرے مصطفیٰ گزر رہے تھے ایک عورت بہت زیادہ ستاتی تھی سرکار کو مشرکہ تھی. بعض عورتیں بھی بڑی شریر ہوتی ہیں تو وہ ستاتی تھی. میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس کی دیوار سے ٹیک لگا کے ایک بار کھڑے ہو گئے. ٹیک لگا کے کھڑے ہو گئے. رحمت الہی کو پیار آ گیا اس عورت پر کہ جس کے گھر کی دیوار سے میرا مصطفیٰ ٹیک لگا لے اس کو جہنم میں نہیں جانے دوں گا. ایمان کی دولت عطا فرمائی وہ مومنہ ہو گئی. اب ذرا غور کیجئے اس کے گھر کی دیوار سے ٹیک لگ گئی تو عورت کو خدا نے جنتی بنا دیا اور جس کی شکم میں 9 مہینے مصطفیٰ رہے ہو وہ جنتی کیسے نہیں. بے شک سبحان اللہ. نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم سلطان المناظرین سلطان المناظرین. نعرے تکبیر. بے شک سبحان اللہ. یہ سرکار کی ولادت کے جلوے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ رحمت کی چیز ہے برکت کی چیز ہے. بزرگوں نے بڑے بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں میلاد شریف کے تعلق سے کہ حضور کا ذکر ولادت جہاں ہو جائے سال بھر تک رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں. اسی لیے یہاں رحمت اور برکت حاصل کرنے کے لیے یہ میلاد شریف کا پروگرام کیا گیا ہے اور
उसमें लिखा है बुजुर्गों के जब मीला शरीफ का प्रोग्राम हो तो खाना खिलाओ, खाना खिलाओ और वो करते रहे बुजुर्गाने दीन, खिलाओ पिलाओ खुशी बनाओ महबूब की खातिर। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हमने सबसे बेहतर, यहाँ दावतें नहीं बांटी गई गांव में, हमने दावतें नहीं बांटी, समझा, हमने तो जो आ जाए जिसकी किस्मत में हो, सुभान अल्लाह, खाले सरकार की वलादत का जश्न है। और हमने सबसे बेहतर मसरफ जिसका समझा, इल्मे दीन हासिल करने वाले बच्चों, तलबाए दीन, ये तालिब इल्म है कि ये तालिब इल्म है कि जब चले अगर नेक तालिब इल्म हो तो नेकी शर्त है, ईमान वाला हो और नेक हो, हाँ ऐसा ना हो कि जहाँ बैठे हो बातचीत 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 बातचीत, पता नहीं कि किसी को सलसलुल बोल होता है और इन्हें सलसलुल बाउल हो गया, किसी को सलसलुल बाउल होता है इन्हें सलसलुल बोल हो गया, जब देखो मुंह चल रहा है मुंह चल रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। नेक हो तालिबे इल्म, नमाजी परहेजगार हो मुत्तकी हो, ऐसे तालिबे इल्म के लिए अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, इन्नल मलाइकाता लतदउ अजनहता रिदल तालिबिल इल्म, कि बेशक अल्लाह पाक के मुकद्दस फरिश्ते तालिबे इल्म के लिए अपने उसकी खुशी के लिए अपने पर बिछाते हैं। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सोचा कि तालिबे इल्म जहां जाएंगे तो फरिश्ते अपने पर बिछाएंगे तो रहमत वाले पर भी अनमोल राय इसमें बिछाए तो रहमतें आएंगी कि नहीं आएंगी, बरकतें आएंगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और ये अल्लाह ने दिया है, अल्लाह पाक ने दिया है ये राय इसमें, अपने फजल से दिया है, मेरे मुर्शिद हुजूर मुफ्ती आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के सदके में दिया है। तो हमने भी ये सोचा है कि अल्लाह तूने अपने फजल से दिया है तो इसको ऐसा चला दे कि ये अलजानतुल कादरिया को चला दे, बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और फिर और सबको चला दे, अरे और राइस मिल भी अल्लाह करे इसलिए चला। सामईन हजरात, आज का ये प्रोग्राम सलमान साउंड जोखंदर की जानिब से रिकॉर्ड किया गया है, जितने हमारे मुतल्लिकीन है अहले सुन्नत सबको चलाए, सब बेहतर से बेहतर चलाए, आमीन। अब देखो कैसे बोले खट से, मतलब की बात थी ना तो बोल दी, अल्लाह करे सब माला माल, और माला माल होना कोई बड़ी बात नहीं है, इस दौर में बड़े बड़े मालदार लोग अरबपति खरबपति संघपति लोग मौजूद हैं, लेकिन मालदारी बदलस न बमाल, पढ़ा है कि नहीं गुलसिता में, जी जी, बदलस न बमाल, मालदारी माल से नहीं होती है, मालदारी दिल से होती है, तबंगरी तबंगरी बदलस न बमाल, बुजुर्गी बाकलस न बसाल, बुजुर्गी इल्म से होती है अकल से होती है उम्र से नहीं होती, और तबंगरी माल से नहीं होती है वो दिल से होती है, बेशक सुभान अल्लाह। दौलत दे तो दिल भी दे, अगर दिल नहीं मिला तो कारून बन जाएगा, और दौलत के साथ दिल भी मिल गया तो उस्मान गनी का सदका, बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कारूनी दौलत से खुदा बचाए तो जहन्नम में ले जाए, और उस्मानी दौलत अल्लाह खूब अता फरमाए कि ताकि कुएं मदीने मुनव्वरा के खरीद खरीद के हजरत उस्मान गनी ने मुसलमानों को की प्यास दूर की और उनको सैराब किया, तो हमें उनका सदका मिले कि हमने बच्चों की प्यास और भूख दूर करी, आमीन भी नहीं कहोगे तो अबे मिलेगा नहीं, अल्लाह पाक तौफीक दे और इन सबको भी तौफीक दे जितने हमारे मने भाई हैं, ये वहां के हमारे मुरीद हैं, ये सब पूरा घराना मुरीद है, कितना मदरसे को अल्लाह करम से खर्च करते हैं, आपकी भी इनकी 75,000 रुपए की रसीद हाजी ने काटी, तुम तो ऐसे कैसे समझ रहे हो, 75,000 रुपए 75,000 पत्ते हैं के वो भी गिनना दुश्वार है, जोर से बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमारे जलील भाई ये दो मिलों के मालिक हैं, दो मिलों के माशाल्लाह, अल्लाह खूब चलाए खूब चलाए। अब इनकी रसीद तुम फैसला कर देना कितनी कटे, 1 करोड़ की तो तुम मील ही ना ले लो, खैर मोहब्बत है, ऐसा करो कि इनको अरबों मिले, करोड़ों दे, आमीन।
آمین اور کروڑوں ملے تو لاکھوں دے آمین کیا خیال ہے اللہ ان کو برکت دے آمین آمین ان کو شفا اور صحت بھی دے ان کو تکلیف ہے اور جتنے بھی ہمارے بھائی یہاں موجود ہیں سب کے اللہ سب کو صحت بھی دے اور میرے لیے دعا کر لو کہ اللہ پاک اتنی مجھے صحت دے دے کہ الجامعۃ القادریہ قادری یونیورسٹی میرے ہاتھوں سے آمین آمین واہ بے شک منصوبے پورے ہو جائیں آمین اور اس کے لیے دعا کرو اس یہ انمول رائے اس میں کے جو ادھورے کام ہیں اللہ یہ بھی پورے کر دے خوب کرے پروردگار خوب چلائے خوب چلائے خوب چلائے اور اتنا چلائے کہ الجامعۃ القادریہ خوب چلے دوڑنے لگے اس کے سارے ادھورے کام پورے ہوتے رہیں اور جو دے اس کا بھلا جو نہ دے اس کا بھلا ایسا ہوتا رہے ہمارے مولانا مہر الدین بلرائم ان کا مدرسہ اللہ کرے وہ بھی خوب چلے آمین بن جائے پہلے تو بنے اور پھر چلے انشاءاللہ اللہ پاک توفیق دے اور آپ سب کے لیے دعا ہے جتنے حاضرین ہیں سب کو اللہ نیک مقصد سب کے پورے کر دے آمین آمین اور یہ ہمارے چیئرمین صاحب جو ہیں ہمارے حافظ اکرام صاحب یہ 5 سال میں کہہ رہے ہیں 20 کروڑ کے ہیں تو 20 کروڑ میں آدھا کروڑ کی زکات بنی جائے گی بن جائے گی نہیں اور یہ لائٹ لگوانا چاہ رہے ہیں مدرسے میں ماشاءاللہ اور ان کو اللہ پاک ایسی برکت دیتے چونکہ دین کی خدمت بہت کرتے ہیں اور سنیوں کی خدمت بہت کرتے ہیں اور اللہ پاک نے انہیں آج ہی انکساری ایسی دی ہے کہ انہوں نے ایک بوڑھے کے ہاتھ چوم لیے وہ ان کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگا بولے یہ تمہارے ہاتھ جوڑنے کے نہیں ہیں اٹھے کرسی سے اپنی چیئرمینی والی کرسی سے اور ان کے ہاتھ پکڑ کے چوم لیے اور سر پہ رکھے اپنے اور کہا کہ تمہارے ہاتھ بزرگی والے ہیں یہ چومنے کے لائق ماشاءاللہ بڑے میاں کے آنسو نکل آئے کہ ایسا بھی کوئی چیئرمین دیکھا دنیا میں چیئرمین تو چیئرمین اگر آدمی پردھان بن جاتا ہے تو مصیبت ہو جاتی ہے اچھا وہ تمہیں تجربہ ہوگا چلو اللہ کرے وہ بھی اچھے وہ بھی اچھے ہوں جتنے بھی چیئرمین ہمارے پردھان ہیں اور جتنے ایم ایل اے ایم پی ہیں اللہ کرے وہ سب اچھے ہوں اور ہماری تو دعا ہے کہ ہمارے حافظ جی کو اگلی پوسٹ اور ایم ایل اے والی ملے اس منتری والی ملے اور اللہ کرے کہ خوب پاورفل منتری بھی بن جائیں گے انشاءاللہ تاکہ ہمارے الجامعۃ القادریہ کے بھی کام سب بنے اور اعلیٰ حضرت ڈگری کالج جو ہے وہ اعلیٰ حضرت یونیورسٹی بن جائے آمین آمین اور جتنے ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جتنے ہمارے عزیز بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے مل کے مستری اور جتنے مل سنیوں کے ہیں ان کے مستری ہیں لیبر ہے لیبر سب کے نیک مقصد پورے ہوں اور ان سب کے بھی نیک مقصد پورے ہوں ہمارے بھائیوں کے رشتہ داروں کے دوست احباب اور آپ لوگوں کے لیے دعا یہ ہے کہ اللہ پاک آپ لوگوں کے سینے کو کھول دے آمین اور نور سے بھر دے اور نور کیا ہے آپ کے لیے وہ علم دین ہے العلم نور ویزاد النور بالنور علم نور ہے علم نور ہے اور نور سے نور زیادہ ہوتا ہے نور سے نور کو زیادہ کیا جاتا ہے اللہ پاک تم سب کو علم و عمل کا پیکر بنائے برکات دارین عطا فرمائے آمین یا رب العالمین اور آپ کے ماں باپ اگر زندہ ہوں تو انہیں تندرست رکھے قوت دے انتقال کر گئے ہوں ہمارے ماں باپ آپ کے جس کے بھی ماں باپ دنیا سے جا چکے ہوں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے ان کی قبر کو پرنور کرے اور ان کو ان کی قبر کو جنت کی کیاری بنا دے اور جنتی کھڑکی کھول دے جنتی لباس اور جنتی بستر عطا فرمائے اپنی جانب کی مغفرت اپنے محبوب کی شفاعت عطا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین اللہ پاک ان کے بھائی چھوٹے بھائی انتقال کر گئے بھی مثالی انتقال کر گئے یا اللہ ان کی بھی خوب مغفرت فرمائے ان کی قبر کو جنت کی کیاری بنائے ہمارے والدین کی قبر کو بھی جنت کی کیاری بنائے اور ہمارے قبرستان کے جتنے بھی مومنین تینوں قبرستان کے ہمارے جتنے بھی اہل ایمان مدفون ہیں ان کی قبر کو بھی پرنور فرمائے اور سلیق احمد سلیق احمد کی قبر کو پرنور بنا دے قبر کو وسیع بنا دے اور ان کو قبر و حشر کے عذاب سے بچائے اور اللہ پاک ان کی نیکی کو قبول کر کے اس کو ذریعہ نجات بنائے اپنے اور اپنے محبوب
اپنی جانب کی مغفرت اور اپنے محبوب کی شفاعت عطا فرمائے ہمیں بھی اور آپ کو بھی اللہ پاک سے، اور اس میل کو اللہ آفات و بلیات سے بچائے، آفات و بلیات سے بچائے، جانی مالی نقصان سے بچائے، اور خوب برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ ان لوگوں کی بھی میلوں کو اللہ برکت دے، ہمارے منے کے اور پپو کے باغ میں بھی اللہ پاک خوب برکت دے، اب کہ ایسا کرے خوب کلیاں نکل آئیں، خوب پھل والی کلی نکلیں، آمین۔ اور کیڑوں سے بچائے، مکوڑوں سے بچائے، اور بہت جو برے برے مرض نکلتے ہیں انسانوں میں بھی آ رہے ہیں مرض زیادہ برے برے، اور باغوں میں بھی آ رہے ہیں، کھیتیوں میں بھی آ رہے ہیں، اللہ کرے سب کھیتیوں کو، سنیوں کی اور باغوں کو اور بدنوں کو بچائے، بیماریوں سے بچائے اللہ پاک، آمین یا رب العالمین۔ بجائے حبیبی کا سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و ازواج اجمعین مبارک وسلم دائمًا ابدا۔ اب کل انشاءاللہ ہماری روانگی ہوگی ضلع مرادآباد میں ایک پروگرام، پرسوں پھر ہم پاکستان کے لیے روانہ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ دعا کرو خوب کامیابی ہو۔ پرس عالم گئے تھے تو بہت دھوم مچی، اب اللہ کرے اور دھوم مچ جائے انشاءاللہ سنیت کی، مسلک اعلی حضرت کی، آمین آمین آمین۔ پھر دعا کرو انشاءاللہ اور دوسرے ملکوں کا ویزا لوگ کوشش کر رہے ہیں وہ بھی ہو جائے انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ہمارے مدرسین اور علماء دین اور حفاظ و قرآ، یہ مہان ہستیاں جو ہیں، اللہ ان سب کو بھی، ہمارے بہنوں بھی بیٹھے ہوئے ہیں اسلم بھائی، اللہ ان کو بھی شفا صحت قوت دے، اور سب کو شفا صحت قوت اور علمی برکت کا فرمائے اور عملی برکت بھی، میرے بھی گناہ بخش دے اور آپ سب کے بھی گناہ اللہ پاک بخش دے، اور نیکیوں کا خوگر بنائے، عادی بنائے، آمین۔ اب ہمارے مفتی صاحب کی تقریر، ہم نے ٹائم تو زیادہ ہو گیا مگر پانچ منٹ تو کم سے کم کچھ بول دے، تھوڑی کیوں بھائی، سن لو پانچ منٹ، اپنے اپنے استاد کی نہیں سنو گے تو کس کی سنو گے تم؟ ہیں لگاؤ نعرہ ذرا زور سے، نعرہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم شمشیر اعلی حضرت سلطان المناظرین مفتی محمد شمشاد صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، واہ بے شک۔